حسین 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 حضرت مظلوم کربلا جب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام آخری مرتبہ اپنے بہن زینب سے رخصت ہونے کے لیے آئے تو کہا زینب تم پر میرا آخری سلام، اے رباب، اے ام کلثوم تم پر میرا آخری سلام، اے سکینہ بنت الحسین تم پر میرا آخری سلام۔ یہ امام حسین کا کہنا تھا۔ ایک مرتبہ تمام بیویاں امام کے دامن سے لپٹ گئی اور کہا اے میرے آقا آپ ہمیں کہاں چھوڑ کر جا رہے ہیں، اے میرے آقا آپ ہمیں کس کے سہارے چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ امام حسین نے فرمایا اے بہن زینب اب تمہارا نگہبان خدا ہے اور میں اپنی شہادت کی طرف اپنا قدم بڑھا رہا ہوں۔ اسی منظر پر نوحہ پیش کر رہا ہوں، جہاں جہاں حضرات ہیں سماعت کریں انشاءاللہ۔ ماتم یہاں قضا ہوگا۔ حسین لپٹ کے شاہ یہ کہتے تھے الوداع زینب، لپٹ کے سماعت کر حضرات۔ امام حسین کی مظلومی ہے۔ لپٹ کے شاہ یہ کہتے تھے الوداع زینب، بلا رہی ہے مجھے بھی میری قضا زینب، لپٹ لپٹ کے شاہ یہ کہتے تھے الوداع زینب۔ مظلوم میں حسین بیان کر رہا ہوں، سماعت کے اندرات۔ بہن وہ مجھ کو پہنا دو میرا پھٹا کرتا، دیا تھا اماں نے تم کو جو آخری لمحہ۔ بہن وہ مجھ کو پہنا دو میرا پھٹا کرتا، دیا تھا اماں نے تم کو جو آخری لمحہ۔ کفن وہ مجھ کو پہنا دو میری حیا زینب۔ ایک بھائی اپنے بہن سے کیا بیان فرما، سماعت کے حضرات۔ س
سخن یہ سن کے شہیدی کا ثانی زہرا تڑپ کے رونے لگی بنت فاطمہ زہرا. سخن یہ سن کے شہیدی کا ثانی زہرا تڑپ کے رونے لگی بنت فاطمہ زہرا. تمہارا اب سے محافظ ہے بس خدا زینب. اپنی بہن سے کیا فریاد کرتے ہیں امام حسین سماعت کے حضرات؟ ابھی ابھی مجھے نانا نے یہ بتایا ہے حسین ہم سے بہت جلد ملنے والا ہے. ابھی ابھی مجھے نانا نے یہ بتایا ہے حسین ہم سے بہت جلد ملنے والا ہے. نہ رو تم کو بہن رب کا واسطہ زینب. جس وقت میں حسین خیمے سے رخصت ہو رہا تھا کیا میں گلو شاہ بہن چومتی تھی اس طرح کہ جیسے کوئی یتیم کا لیتا ہو بوسا. گلو شاہ بہن چومتی تھی اس طرح کہ جیسے کوئی یتیم لیتا ہو بوسا. چلے جو خیمے سے کہہ کر نہ آؤں گا زینب. وصیت امام حسین بیان کر خیال رکھنا میری لاڈلی سکینہ کا یتیم بچی ہے اس وقت کوئی نہ ہوگا. خیال رکھنا میری لاڈلی سکینہ کا یتیم بچی ہے اس وقت تو کوئی نہ ہوگا. تماچے مارے گا جب شمر بے حیا زینب. سماعت کے حضرات حسین سر کو جھکائے بہن سے کہنے لگے وہ ساتیں وہ گھڑی آ گئی یہ کہنے لگے. حسین سر کو جھکائے بہن سے کہنے لگے وہ ساتیں وہ گھڑی آ گئی یہ کہنے لگے. ذرا ہی دیر میں کٹ جائے گا گلا زینب. وصیتِ دمِ رخصت یہ کر رہے تھے حسین جلا کے خیمہ بھی تجھ کو نہ لینے دیں گے وہ چین. وصیتِ دمِ رخصت یہ کر رہے تھے حسین
जला के खैम भी तुझको न लेने देंगे वो चैन, न होगी तेरे भी सर पे कोई रिदा ज़ैनब। आखिरी बन हज़रात, नान है न मोहम्मद न कासिम अकबर, कटा के शान को सोता है शेर दरिया पर। नान है न मोहम्मद न कासिम अकबर, कटा के शान को सोता है शेर दरिया पर। रहा न कोई भी बाकी मेरे सिवा ज़ैनब। मत्ते का बंद कर शुरू करो। चले जो शाह मदीना बहन से हो के जुदा, लरज रही थी बहन की बोका से कर वो बला। चले जो शाह मदीना बहन से हो के जुदा, लरज रही थी बहन की बोका से कर वो बला। जिगर को थाम के गुल्फा मुने लिखा ज़ैनब। बुला रही है मुझे भी मेरी कज़ा ज़ैनब।